बनी इसराइल में से एक नौजवान था, बहुत बड़ा नाफरमान था, गुनहगार था, बदकार था। शहर वालों ने उसे शहर से भी निकाल दिया। वो एक वीराने में चला गया जहां उसको कोई जानने वाला नहीं था। हालात की तंगी उस पर आ पड़ी, खाने पीने को कुछ ना था। अचानक बीमार हो गया, इतना बीमार हुआ कि मौत के आसार नजर आने लगे। जब मौत के आसार नजर आने लगे तो उसने दोनों हाथ उठाए, अपने करीम रब की जात से मुखातिब होकर बोला, ओ मेरे करीम रब, मैंने आज तक कोई अच्छा काम नहीं किया, मैं गुनहगार हूँ, बदकार हूँ, सियाकार हूँ, खताकार हूँ। मौला आज तेरे सिवा कोई संगी साथी नहीं रहा मेरा, आज तेरे सिवा कोई सहारा देने वाला नहीं रहा मेरा। मुझे अपने छोड़ गए मौला, मुझे पराए छोड़ गए, यहाँ तक कि मेरा जिस्म, मेरी जान भी बेवफा निकली, वो भी मुझे छोड़ के जा रही है। मौत के आसार नजर आ रहे हैं मौला। दुनिया वालों ने अगर मुझे अकेला छोड़ दिया है तो कोई गम नहीं है मौला, तू मुझे अकेला ना छोड़। अगर तू भी मुझे अकेला छोड़ देगा तो तेरा बंदा कहाँ जाएगा? दुनिया वालों ने तो मेरा साथ छोड़ दिया, मेरे बेटे छोड़ गए, मेरी औलाद छोड़ गई, मेरे भाई छोड़ गए। मेरा मौला तू भी मुझे आज सहारा नहीं देगा तो तेरा बंदा कहाँ जाएगा मौला? और मेरे मालिक तू राजी हो जाना मौला। आज मैं पक्की तौबा करता हूँ, आज के बाद कोई गुनाह नहीं करूँगा, लेकिन आज तू मेरा साथ ना छोड़ मौला, तेरे सिवा मुझे और कोई नहीं है सहारा देने वाला। ओ मेरे करीम रब, मुझे माफ कर देना। ये कहते हुए उसकी जिस्म से रूह निकल गई। मेरे अल्लाह ने फरमाया, मूसा क्या कर रहा है? और मेरे करीम रब, मूसा तो तेरी तस्बीह ही बयान कर रहा है। मेरे अल्लाह ने फरमाया, मूसा जा फलां वीराने में मेरा एक बंदा मरा पड़ा है, उसको उठा, उसको गुस्ल दे, उसका जनाजा पढ़ा, उसको मिट्टी में दफन कर। मेरे मूसा सबको ऐलान कर देना, मेरी तरफ से सबको ऐलान कर देना कि जो भी इस मेरे बंदे का जनाजा पढ़ेगा मैं उसको भी बख्श दूंगा। जो भी इस मेरे बंदे का जनाजा पढ़ेगा, जो भी शरीक होगा, जितना भी गुनहगार क्यों ना होगा, मैं सबको बख्श दूंगा। ये भी साथ में ऐलान कर देना। मूसा अलैहिस्सलाम उठे, उस वीराने में गए, उस मकाम तक पहुंचे, वहां अल्लाह का बंदा मरा पड़ा था। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे उठाया। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, लोगों आ जाओ, आज जिसने इस बंदे की जनाजे में शिरकत की अल्लाह उसको भी बख्श देगा। जो भी इस अल्लाह के नेक बंदे के जनाजे में शरीक होगा अल्लाह ताला उसको भी बख्श देगा। ये मेरी तरफ से नहीं, अल्लाह की तरफ से ये एक ऐलान है। ये सुनते हुए सारे लोग भाग पड़े, दौड़ पड़े। जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, मैयत का मुंह देखा, उन्होंने कहा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मूसा ये क्या कह रहे हैं आप? ये तो गुनहगार था, बदकार था, सियाकार था, फलां बस्ती वालों ने इसको पहर निकाल दिया था, इसका चेहरा देखने से अल्लाह ताला हमें बख्श देगा, ये कैसे? ये तो शराबी था। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने दोनों हाथ उठाए, अर्ज की, या बारी ताला, हमारी नजरों में तो ये बहुत बड़ा नाफरमान है, मौला तूने इसे पसंद कैसे किया? कौन सी ऐसी बात तुझे पसंद आई है कि तूने इससे दोस्ती लगा दी है? ये तेरा दोस्त बन गया है, ये तेरा नेक बंदा बन गया है। कौन सा इसने ऐसा अमल किया है जो ये बख्शा गया है? मेरे अल्लाह ने फरमाया, मूसा बात असल में ये है, मैंने इसे देखा कि ये जलील होकर, फकीर होकर, भिखारी होकर तन्हाई में मर रहा था और रो रो के मुझे पुकार रहा था। मेरे करीम रब, आज कोई मेरा सहारा नहीं रहा, साथी सारे छोड़ के चले गए, रिश्तेदार छोड़ के चले गए, अब तू भी छोड़ के चला जाएगा। बता तो सही, तेरा बंदा कहाँ जाएगा? मेरे मौला, लोग मुझे छोड़ के चले गए, मुझे कोई गम नहीं है, तू मुझे अकेला ना छोड़। और मेरे करीम रब, तू मुझे अकेला ना छोड़। मेरे मूसा ये रो रो के कह रहा था, या मौला आज मेरा हाल पूछने वाला कोई नहीं है, मेरा रोना धोना सुनने वाला कोई नहीं, मेरी धाने सुनने वाला कोई नहीं है, तू भी नहीं सुनेगा। बता तो सही, तेरे सिवा और कौन है सुनने वाला? मौला तू मुझ पे राजी हो जाना, मौला तू मुझ पे राजी हो जाना। मूसा बता तो सही, इस हालत में हम अपने बंदे के काम ना आएंगे तो और कौन आएगा? मेरे करीम रब ने फरमाया, मूसा बता तो सही, इन हालात में हम अगर अपने बंदे के काम नहीं आएंगे तो और कौन इसके काम आएगा? मूसा इसने जब दोनों हाथ उठाए थे, अपनी आंखों से आंसू बहाए थे, इसकी आंखों से निकला आंसू जमीन पे बाद में गया था, मैंने इसकी मगफिरत पहले फरमा दी थी।
ایک نوجوان کا گزر کسی پرانے قبرستان سے ہوا تو اس نوجوان کو کسی مردے کی ایک ہڈی ملی. اس نوجوان نے اس ہڈی کو اٹھایا, اپنے نفس سے مخاطب ہو کر کہنے لگا, میاں نفس, یہ بھی کسی وقت کا میری طرح نوجوان ہوگا, اس کا بھی نام ہوگا, موٹا تازہ بدن ہوگا, اس کی بھی میری طرح نوکر ہوں گے, چاکر ہوں گے, ملازم ہوں گے, لونڈیاں ہوں گی. یہ بھی میری طرح جب چلتا ہوگا 10 بندے اس کو سلوٹ کرتے ہوں گے, سلام کرتے ہوں گے. اس کا بھی اپنے دور میں چرچا ہوگا, نام ہوگا, عزت ہوگی. ہائے موت کا فرشتہ آیا, اس نے اس کی روح نکالی, گھر والوں نے اسے اٹھایا, قبرستان میں جا سلایا. وقت گزرنے کے بعد آج اس کی ہڈیاں بھی گل گئیں. ہڈی کو دیکھ کر اپنے نفس کو کہہ رہا تھا, میاں آج اس کی ہڈیاں بھی گل گئیں. ہائے اس کا موٹا تازہ بدن مٹی کا رزق بن گیا, اس کا نام خاک میں مل گیا. اپنے نفس کو مخاطب کر کے خون کے آنسو بہا کے نوجوان کہہ رہا تھا, میاں یہ حشر صرف اس کا نہیں ہوا, کل تیرا بھی ہونے والا ہے, کل تیرے پاس بھی موت کا فرشتہ آنے والا ہے. روح نکال کے چلا جائے گا, گھر والے تجھے اٹھائیں گے, قبرستان میں جا سلائیں گے. وقت گزر جائے گا, تیرا موٹا تازہ بدن مٹی کا رزق بن جائے گا. جس طرح اس کی ہڈیاں گل گئی ہیں, کل تیری بھی گلنے والی ہے. حضرت انسان, تو غرور کس بات کا کرتا ہے؟ تیرے غرور کی اوقات تو بس اتنی سی ہے کہ جب تو دنیا میں آیا تھا تو لوگوں نے ہی تیرے ننگے وجود کو ڈھانپا تھا. جب تو دنیا سے گیا تھا, مرا تھا, تو لوگوں نے ہی تیرے ننگے وجود کو ڈھانپ کر تجھے رخصت کیا تھا. میاں تو غرور کس بات کا کرتا؟ لوگ کیا کہیں گے؟ اور یار لوگ کیا کہیں گے؟ انسان ساری زندگی بس یہی سوچتا رہتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. اے حضرت انسان, لوگ آخر میں بس یہی کہتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. انسان جب پیدا ہوتا ہے تو 3 چیزوں کی خواہش رکھتا ہے. حضرت انسان کہتا ہے میرا نام اچھا ہو, انسان کہتا ہے میرا مکان اچھا ہو, کہتا ہے میرا لباس اچھا ہو. لیکن اے حضرت انسان, یہ بھی قدرت کا قانون ہے کہ جب تو مرتا ہے تو یہ تینوں چیزیں ہی بدل جاتی ہیں. جو نام ہوتا ہے وہ مردوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے, جو مکان ہوتا ہے وہ قبر میں تبدیل کر دیا جاتا ہے, اور جو لباس ہوتا ہے وہ کفن میں بدل دیا جاتا ہے. ابن آدم میرا مال میرا مال میرا مال کرتا رہتا ہے, مگر اے ابن آدم, یار تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے کھا کر ہضم کر لیا. تیرا مال صرف وہی ہے جسے تو نے پہن کر بوشیدہ کر لیا اور صدقہ دے کر ساتھ لے گیا. بس یہی تیرا مال ہے. بابا زیادہ ہائے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اے بندے, یہ زندگی کے لمحے تیرے لیے غنیمت ہیں. انہی لمحوں میں کچھ کر لے, انہی لمحوں میں کچھ اکٹھا کر لے, انہی لمحوں میں خدا کی یاد اور محبت کے دیے اپنے دل میں جلا لے. معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے, معلوم نہیں پھر یہ زندگی کے لمحے ملے نہ ملے. آج تیرے پاس وقت ہے توبہ کرنے کا, ہو سکتا ہے کل تیرے نصیب میں نہ ہو, تیری زندگی میں نہ ہو. آج تیرے پاس وقت ہے اللہ کو راضی کرنے کا. اے بندے, ٹوٹا ہوا پیالہ جتنی عمدگی سے جوڑ لیا جائے نئے پیالے کی قیمت کا نہیں ہو سکتا. اسی طرح بوڑھا آدمی جتنی عمدگی سے سجدہ کر لے نوجوان کی طرح نہیں کر سکتا. اور بوڑھا بن کر تو بھیڑیا بھی پرہیزگار بن جاتا ہے, بوڑھا ہو کر بھیڑیا بھی پرہیزگار بن جاتا ہے, بکریوں کی جان چھوڑ دیتا ہے. اے جوانی میں توبہ کرنا تو نبیوں کا شیوا ہے. بادشاہ علاقے فتح کرتا کرتا ایک بستی کے قریب جا پہنچا. وہاں ایک قبرستان تھا. تو بادشاہ نے دیکھا کہ ہر قبر کے اوپر ایک پتھر پڑا ہوا ہے. پتھر کے اوپر قبر والے کا نام بھی لکھا ہوا ہے, قبر والے کی عمر بھی لکھی ہوئی. بادشاہ پڑھ کر حیران رہ گیا کہ کسی کی عمر 2 سال لکھی ہوئی ہے, کسی کی عمر 3 سال لکھی ہوئی ہے, 4 سال 8 سال 10 سال سے اوپر کسی کی عمر نہیں لکھی ہوئی, 10 سال سے اوپر کسی کی زندگی نہیں لکھی ہوئی. اللہ اکبر. بادشاہ ساتھ میں بستی تھی, بستی کے اندر گیا. بادشاہ نے پوچھا, او میاں یہ جو قبرستان ہے یہ بچوں کا قبرستان ہے؟ انہوں نے کہا نہیں بادشاہ, ہم تو بڑے بھی یہاں دفن کرتے ہیں.
اس نے کہا پھر یہ کیا، کسی کی عمر 1 سال لکھی ہوئی ہے، کسی کی عمر 2 سال 4 سال 8 سال 10 سال سے اوپر کسی کی عمر نہیں لکھی ہوئی، 10 سال سے اوپر کسی کی زندگی نہیں لکھی ہوئی۔ میں تو کہتا ہوں یہ بچوں کا قبرستان ہے، تم کہتے ہو ہم بڑے بھی یہاں دفن کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا بادشاہ ہمارے بڑوں نے ہمیں ایک سبق دیا تھا، ہم نے وہ سبق یاد رکھا ہوا ہے، بھولے نہیں۔ بادشاہ نے کہا وہ کون سا سبق ہے؟ انہوں نے کہا سبق یہ ہے کہ ہمارے بڑوں نے ہمیں کہا تھا بیٹا زندگی وہی ہے جو مالک کی چوکھٹ پہ گزر جائے، زندگی وہی ہے جو مالک کی دہلیز پہ گزر جائے۔ جنہوں نے جتنی زندگی مالک کی چوکھٹ پر گزاری تھی ہم نے بس اتنی ہی لکھی ہے۔ کسی نے 1 سال گزارا تھا، کسی نے 2 سال 4 سال 8 سال 10 سال مالک کی دہلیز پر گزارے تھے، ہم نے صرف وہی زندگی لکھی ہے۔ اے بندے زندگی وہی ہے جو مالک کی چوکھٹ پہ گزر جائے، مالک کی دہلیز سے ہٹ کر گزرنے والی زندگی وہ زندگی نہیں ہے، وہ تو قیامت والے دن شرمندگی